الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، فرمایا جو مسلمان مجھ پر درود پڑھتا ہے جب تک وہ درود پڑھتا ہے تب تک فرشتے اس پر درود پڑھتے رہتے ہیں۔ تو اب آدمی کی مرضی ہے کہ وہ درود کم پڑھے یا زیادہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ فیضان قرآن کے آج کے اس سلسلے میں ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 35 سے درس قرآن سنیں گے۔ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِن يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا۔ اور اگر تم کو میاں بیوی کے جھگڑے کا خوف ہو تو ایک منصف مرد کے گھر والوں کی طرف سے بھیجو اور ایک منصف عورت کے گھر والوں کی طرف سے بھیجو، یہ دونوں اگر صلح کرانا چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان اتفاق پیدا کر دے گا، بے شک اللہ خوب جاننے والا خبردار ہے۔ چونکہ اس سے گزشتہ آیات کے اندر بھی میاں بیوی کے حقوق سے متعلق آیات تھیں، یہاں پر بھی اسی کا بیان ہے کہ بعض اوقات ازدواجی زندگی میں ایسا وقت آ جاتا ہے کہ دونوں میں لڑائی ہو جاتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو چھوڑنے تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو اس صورت میں یہ فرمایا گیا کہ یہ نہ ہو کہ فوری طور پہ فیصلہ کر کے بس آپس میں طلاق لی اور اس کے بعد جو ہے معاملہ ختم کر دیا، بلکہ چاہیے کہ ان کا معاملہ سلجھانے کے لیے اور ان کی لڑائی کو ختم کروانے کے لیے مرد اور عورت دونوں کے گھر والوں کی طرف سے ایک ایک منصف مقرر کر دیا جائے۔ منصف کا کام کیا ہوگا کہ وہ اپنے اپنے فریق کی بات سنے گا، دوسرے کے متعلقہ فرد کو سمجھائے گا، درمیان میں جو غلط فہمیاں ہوں گی وہ دور ہو جائیں گی، اگر کچھ ان میں غلطیاں پائی جاتی ہیں تو ان کی اصلاح کی صورت ہو جائے گی۔ تو ہمیشہ خاندانی معاملات کے اندر اس بات کو پیش نظر رکھا جائے کہ صرف کوئی بات سن کر یا ایک آدھ بات دیکھ کر قطع تعلقی یا رشتہ داری توڑنا یا طلاق تک معاملے کو نہ پہنچا دیا جائے، بلکہ آپس میں ابتداءً صلح کی کوشش کی جائے۔ اگر خود ممکن ہے تو خود بیٹھ کر آپس کی غلط فہمیاں دور کر لی جائیں، اور اگر خود اس حد تک آپس میں کلیش ہو چکا ہے، اس حد تک آپس کے اندر دوری پیدا ہو چکی ہے کہ خود بیٹھ کر اس مسئلے کو حل کرنا مشکل ہے، تو پھر اپنی اپنی طرف سے ایک ایک وکیل خاندانی آدمی مقرر کر دیا جائے، وہ دونوں آپس میں مل کر پھر باہم افہام و تفہیم کی کوشش کریں۔ اس کے بعد فرمایا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا۔ اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور ماں باپ سے اچھا سلوک کرو، اور رشتہ داروں اور یتیموں اور محتاجوں اور قریب کے پڑوسی اور دور کے پڑوسی اور پاس بیٹھنے والے ساتھی اور مسافر اور اپنے غلام لونڈیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، بے شک اللہ ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو متکبر فخر کرنے والا ہو۔ یہ آیت مبارکہ قرآن پاک کی جامع ترین آیتوں میں سے ایک ہے اور یہ اسلام کے زرعی اصولوں کو بیان کرنے والی آیات میں سے ایک ہے۔ سب سے پہلے جو سب سے مقدم سب سے اہم ترین چیز ہے، یعنی اللہ عز و جل کی عبادت، اس کو بیان کیا گیا۔ فرمایا کہ اللہ کی عبادت کرو
اور شرک سے بچو۔ تو یہ سب سے بنیادی چیز ہے، اس کے بغیر تو مسلمان کا مسلمان ہونا ہی متصور نہیں ہے۔ مسلمان کے لیے سب سے پہلا عقیدہ عقیدہ توحید ہے۔ اس کے بعد جو اسلام کا اخلاقی سسٹم ہے، جو اخلاقی نظام ہے، اس کی چند شکوں کا بیان کر دیا گیا۔ سب سے پہلے فرمایا کہ والدین سے اچھا سلوک کرو۔ اس کی احادیث مبارک اور اس کے فضائل ہر مسلمان جانتا ہے کہ والدین ہی آدمی کی جنت ہیں اور وہی اس کی جہنم بھی ہو سکتی ہے۔ اگر والدین راضی ہیں تو آدمی کے لیے جنت ہے، اگر وہ ناراض ہیں تو آدمی کے لیے جہنم کا در کھلا ہوا ہے۔ دوسرے نمبر پہ فرمایا رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو۔ رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے کے بارے میں حدیث مبارک ہم پہلے بیان کر چکے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اس کی عمر دراز ہو اور اس کے رزق میں برکت ہو، اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ تیسرا فرمایا یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ یتیموں کے بارے میں بھی ہم بیان کر چکے کہ یتیم بچے کے سر پر ہاتھ پھیرے تو ہاتھ کے نیچے آنے والے ہر بال کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ایک نیکی عطا فرماتا ہے۔ مسکینوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ والجار ذی القربى والجار الجنب، قریب کے پڑوسی اور دور کے پڑوسی سے اچھا سلوک کرو۔ یہاں پڑوسیوں کے حقوق بیان کر دیے، قریب کے پڑوسی اور دور کے پڑوسی۔ قریب اور دور کا پڑوسی کون ہے؟ مفسرین کرام نے اس کے تین معنی بیان کیے۔ فرمایا قریب کا پڑوسی وہ ہے جس کی دیوار ہماری دیوار سے ملی ہوئی، اور دور کا پڑوسی وہ ہے جو ہمارے محلے میں رہتا ہے لیکن ہمارے گھر سے اس کا گھر ملا ہوا نہیں۔ تو یہ ہے قریب کے پڑوسی اور دور کے پڑوسی سے اچھا سلوک کرو۔ دوسرا معنی یہ بیان کیا کہ ایک ہمارا پڑوسی ہے اور ساتھ میں ہمارا رشتہ دار بھی ہے، دوسرا ہمارا پڑوسی ہے لیکن رشتہ دار نہیں ہے۔ تو جو پڑوسی بھی ہے اور رشتہ دار بھی ہے وہ قریب کا پڑوسی ہو گیا، اور جو پڑوسی تو ہے لیکن رشتہ دار نہیں ہے وہ ہمارا دور کا ہمسایہ بنا۔ تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ پڑوسی ہے اور مسلمان ہے، اور دوسرا وہ ہے کہ ہمسایہ تو ہے لیکن مسلمان نہیں۔ تو ہمسایہ ہے اور مسلمان بھی ہے وہ قریب کا ہوا، اور ہمسایہ ہے اور غیر مسلم ہے وہ ہمارا دور کا ہمسایہ ہوا۔ لیکن ان سب سے حسن سلوک کرنے کے بارے میں ہمیں قرآن نے حکم فرمایا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کتنی تاکید ارشاد فرمائی۔ ارشاد فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام مجھے پڑوسی کے متعلق برابر وصیت کرتے رہے، یہاں تک کہ مجھے گمان ہوا کہ پڑوسی کو وارث بنا دیں گے، پڑوسی کو وارث بنا دیں گے۔ اسی طرح ایک اور مشہور حدیث مبارک فرمایا، تم میں کوئی شخص اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک ایسا نہ ہو کہ اس کا پڑوسی اس حال میں سوئے کہ وہ بھوکا ہو۔ یعنی آدمی تو اپنے گھر میں بڑا خوشحال ہے، بڑے اچھے طریقے سے گزارا کر رہا ہے، اور اس کا پڑوسی تکلیف کے اندر اور مشقت کے اندر زندگی گزارا ہے، تو یہ ایمان کامل کے منافی ہے۔ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کا شریعت کے اندر بڑی تاکید سے حکم۔ اس کے بعد فرمایا وَصَاحِبِ بِالْجَنْبِ، اور پاس بیٹھنے والے ساتھی کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اس کے دو معنی بیان کیے، ایک معنی اس سے مراد بیوی، کہ سب سے قریب ترین آدمی کے جو ہستی ہے وہ اس کی بیوی ہے، تو بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ دوسرا معنی یہ بیان کیا کہ پاس بیٹھنے والے ساتھی سے مراد ہے کہ جو چند لمحات کے لیے بھی ہمارے پاس بیٹھ جائے اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو۔ وہ کس طرح؟ جیسے ہم ٹرین کے اندر سفر کرتے، جہاز کے اندر سفر کرتے، بس کے اندر سفر کرتے، روزانہ ہمارا آنا جانا ہے۔ اب جو ہماری سیٹ میں ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، جو ہماری ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا ہوا، وہ ہمارا وصاحب بالجنب، وہ ہمارے ساتھ بیٹھنے والا ہمارا ساتھی ہو گیا۔ اسی طرح کسی جگہ انتظار میں بیٹھے ہوئے، جیسے کسی کلینک پر گئے وہاں پر انتظار میں بیٹھے ہوئے، یا کسی اور جگہ گئے وہاں پر لائن لگی ہوئی ہے انتظار میں بیٹھے ہوئے، تو اب وہ جو انتظار گاہ میں جتنی دیر بیٹھے ہوئے وہاں جو ہمارے پاس بیٹھ جائے، شریعت اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے کا حکم دیتی ہے۔ تو یہ ہماری شریعت کے اخلاق کی وسعت، اور یہ وہ اسلامک مینرز ہیں کہ جن سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام کس حد تک دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے، ان سے اچھا برتاؤ کرنے، اور ان کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنے کی تاکید کرتا ہے۔ اس کے بعد مزید فرمایا اور مسافر کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ تو مسافر چونکہ پردیس میں ہوتا ہے، اپنے گھر وطن سے دور ہوتا ہے، تو عام طور پر مشقت میں بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کا حکم دیا۔ اور بالفرض وہ مسافر بطور خاص ہمارے پاس آ گیا کہ وہ ہمارا مہمان ہے، تو اب اگر وہ مہمان ہے
تو پھر اس کے احکام مزید بڑھ جائیں گے، کہ مہمان نوازی کے بارے میں فرمایا، جو شخص اللہ اور روز قیامت پر ایمان رکھتا ہے وہ مہمان کی عزت کرے، جو اللہ پر اور قیامت پر ایمان رکھتا ہے وہ مہمان کی عزت کرے، تو یہ ایمان کے تقاضوں میں سے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا وما ملکت ایمانکم، اور جو تمہارے ہاتھوں کی ملکیت ہے، جو تمہارے غلام اور لونڈیاں ہیں، باندھیاں ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اب ہمارے زمانے کے اندر تو نوکر تو ہوتے ہیں، غلام باندیاں نہیں ہوتی، تو غلام اور باندیاں ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا، اور اس کی کس قدر تاکید؟ حدیث مبارک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غلام تمہارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہارے ماں تحت کیا ہے، تو جو تم کھاتے ہو اس میں سے انہیں کھلاؤ، جو لباس تم پہنتے ہو ویسا ہی انہیں پہناؤ، اور ان کی طاقت سے زیادہ ان پر بوجھ نہ ڈالو، اور اگر ایسا ہو تو تم بھی ساتھ میں ان کی مدد کیا کرو۔ یہ غلاموں کے بارے میں ہماری شریعت نے واضح احکام ارشاد فرمائے۔ تو ہمارے زمانے کے اندر جو ہے وہ نوکر ہوتے، نوکرانیاں ہوتی، تو جہاں پر جس کو رکھنے کی جائز صورت ہے تو وہاں پر اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا چاہیے۔ نوکر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب اس کو صرف نوکر ہی سمجھا جائے اور اس کو جو ہے رذیل اور گھٹیا آدمی سمجھ کر ہی اس سے سلوک کیا جائے، بلکہ اس کے ساتھ بھی محبت اور اخلاق کے ساتھ ہی پیش آنا چاہیے۔ آیت کے آخر میں فرمایا ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، بے شک اللہ ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو متکبر فخر کرنے والا ہو۔ کسی کو خود سے حقیر سمجھنا یہ تکبر ہے، یعنی یہ سمجھنا کہ میں بہتر ہوں وہ حقیر ہے، یہ تکبر۔ اسی طرح حق بات کو قبول نہ کرنا یہ بھی تکبر ہے، یہ حدیث کے اندر فرمایا گیا۔ تکبر کی مذمت کے اوپر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن متکبرین کو انسانی شکلوں میں چیونٹیوں کی مانند اٹھایا جائے گا، ہر جانب سے ان پر ذلت طاری ہوگی، انہیں جہنم کے بولس نامی قید خانے کی طرف ہانکا جائے گا، اور بہت بڑی آگ انہیں اپنی لپیٹ میں لے کر ان پر غالب آ جائے گی، اور انہیں تینت الخبال یعنی جہنمیوں کی پیپ پلائی جائے گی، جو تکبر کرنے والا ہے۔ تو یہ تکبر کی مذمت اس حدیث میں بیان کی گئی۔ اللہ تعالی ہمیں تکبر سے محفوظ فرمائے اور عاجزی کی دولت عطا فرمائے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل ویکتمون ما آتاهم اللہ من فضله وأعتدنا للكافرین عذابا مہینا، وہ لوگ جو خود بخل کرتے ہیں اور دیگر لوگوں کو بخل کرنے کا کہتے ہیں، اور اللہ نے جو انہیں اپنے فضل سے دیا ہے اسے چھپاتے ہیں، ان کے لیے شدید وعید ہے، اور کافروں کے لیے ہم نے ذلت کا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یہاں آیت میں دو چیزوں کی مذمت بیان کی ہے، پہلی چیز بخل کرنا اور بخل کا حکم دینا، کنجوسی کرنا کنجوسی کا حکم دینا، دوسرا ہے اللہ نے جو اپنے فضل سے عطا فرمایا ہے اس کو چھپانا، نعمت الہی کو چھپانا۔ یہاں آیت میں جس بخل کا تذکرہ ہے وہ تو ہے جو اہل کتاب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بیان کرنے میں بخل کرتے تھے، اور اپنے ساتھیوں کو کہتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بیان نہ کرو، یہ بخل مراد۔ لیکن مطلقاً بھی اس آیت مبارکہ پر مفسرین کرام نے بخل کے اوپر کلام کیا ہے کہ بخل کی دو صورتیں ہیں، ایک ہے شرعی اور ایک ہے عرفی۔ عرفی یہ ہے کہ جہاں شریعت نے مال خرچ کرنا واجب کیا ہو وہاں نہ کرنا، یہ بخل کی وہ صورت ہے جو ناجائز ہے، جو گناہ ہے۔ دوسرا ہے جہاں عرف واجب کرے کہ خرچ کرو، جیسے عرف کہاں واجب کرتا ہے کہ ہم سے ملنے کے لیے ہمارا کوئی دوست آیا، اب عرفاً یہ ہے کہ اس کو کچھ کھانے پینے کا پوچھا جائے، چائے پلائی جائے، پانی پلایا جائے، یعنی ایک بالکل کلوز فرینڈ ہوتا ہے کہ جو جس کا روزانہ ہی آنا جانا ہے اس کے ساتھ نہیں، لیکن ایک وہ ہے جو ہم سے 6 مہینے کے بعد ملنے آیا، اب وہ ہمارے پاس اگر آیا ہے تو اب عرف اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اس کو چائے پانی کا پوچھا جائے۔ اب یہاں پر اگر اسے نہ پوچھا تو یہ عرفی اعتبار سے یہ غلط ہوگا، تو یہ عرفی بخل قرار پائے گا اور یہ بھی شریعت کے اندر مذموم۔ اسی طرح کسی شاگرد کے پاس اس کا استاد اس سے ملنے کے لیے آئے اور شاگرد اپنے استاد سے اصلاً جو ہے کوئی اس سے کھانے پینے کا کچھ بھی نہ پوچھے،
या उसका उस्ताद जो है वो इंतहाई तकलीफदेह ज़िंदगी गुजार रहा है और ये शागिर्द उसकी मदद कर सकता है, तो इसके बावजूद ये उसके साथ बिल्कुल जो है वो हुस्ने सलूक ना करे, कोई किसी भी तरह उसकी मदद ना करे, तो ये उर्फन जो है ये बुखल करार पाएगा और ये भी शरीयत की नज़र में मज़मूम है। दूसरी जो चीज़ इस आयत में बयान फरमाई वो फरमाया अल्लाह की नेमत को छुपाना। अल्लाह की नेमत को छुपाने के अंदर एक तो वही जो यहूदियों का तर्ज़ अमल था, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत की आयात तौरात को छुपाते थे। दूसरा नेमत को छुपाने के अंदर ये चीज़ भी दाखिल है कि जैसे अल्लाह ताला ने हमें नेमत अता फरमाई तो अब हम बिला किसी हिकमत और बिला किसी वजह के उसको छुपाएं नहीं। जैसे अल्लाह ताला ने हमें इतना माल दिया है कि हम अच्छा पहन सकते हैं, एक है लग्जरी या सुपर लग्जरी वो नहीं, हम अच्छा पहन सकते हैं, लेकिन बिल्कुल घटिया किस्म का लिबास पहनना, मैला कुचैला और अजीबो गरीब सा लिबास, बाल बिखरे हुए, सर में कंघी कभी नहीं है, ये जो सूरत है, अब देखने वाला तो ये समझेगा कि बेचारा बड़ा फ़कीर है, गरीब है, इसको बेचारे को इसके पास कुछ भी नहीं है, हालांकि उसके पास है। तो ये जो अल्लाह ताला ने उसे अपने फ़ज़ल से अता फरमाया है उसको छुपाना, यहाँ पर उसकी भी ममानअत है। चुनाचे हदीस मुबारक में है, एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ तो उसके बाल बिखरे हुए और हयात जो है बड़ी अजीब थी, यानी जैसे कपड़े गंदे हों मैले हों। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क्या तेरे पास माल नहीं? अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अल्लाह ताला ने हर तरह का माल अता फरमाया है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह ताला बंदे को जब कोई नियमत अता फरमाए तो उसका असर बंदे पर देखना पसंद फरमाता है, उसका असर बंदे पर देखना पसंद फरमाता है। तो जिस आदमी का जैसा स्टेटस हो उसे चाहिए कि वो जो है, यानी एक है हद से बढ़ जाना कि बिल्कुल ही जो है वो ऐश और तायुशात के अंदर पड़ जाना, वो तो ना करे लेकिन साफ सुथरा रहे और देखने वाला जो है उसे नज़र हकारत के साथ ना देखे, तो ये शरीयत की नज़र में महबूब है कि अल्लाह ताला की नेमत का इजहार हो। तो अल्लाह ताला की नेमत का इजहार अगर इखलास के साथ है तो ये शुक्र का एक हिस्सा है कि अगर मुझे अल्लाह ताला ने माल दिया और मैं अच्छा लिबास पहनता हूँ और इसी तरह जो है मेरे जूते भी अच्छे हैं, टूटे फूटे फटे पुराने नहीं हैं, तो मैं अगर अच्छे जूते पहन के निकलता हूँ तो इसमें मैं लोगों को ये भी गोया बयान कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाया है, तो ये अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का भी एक ज़रिया है। तो इसमें जो है वो इतेदाल की राह जो है वो इख्तियार करनी चाहिए, ना आदमी बिल्कुल घटिया बन के रहे और ना हर वक्त बनने संवरने के अंदर और हर वक्त अपने जो है वो कंघी ब्रश के अंदर ही लगा रहे, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद इरशाद फरमाया वल्लदीन युन्फिकून अमवालहुम रिआ अन्नास वला युमिनून बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर वमन यकुनि शैतान लहु करीनन फसा करीना, और वो लोग जो अपने माल लोगों के दिखावे के लिए खर्च करते हैं और न अल्लाह पर ईमान लाते हैं और ना ही आखिरत के दिन पर, तो उनके लिए भी शदीद वईद है, और जिसका साथी शैतान बन जाए तो कितना बुरा साथी हो गया। इस आयत के अंदर रियाकारी से मना किया, एक तो फरमाया कि अल्लाह पर जो ईमान नहीं लाते उनके लिए वईद है, वो तो काफिर है, उनके लिए वाज़ है। दूसरा वो लोग जो रियाकारी के तौर पर माल खर्च करते हैं, माल भी खर्च किया रियाकारी भी की, तो दुनिया के एतबार से माल गया और आखिरत का सवाब भी ना मिला। रियाकारी फिर हर काम में होती, माल खर्च करने में भी हो सकती है, आलिम बनने के अंदर भी हो सकती है, अच्छी नातखानी के अंदर भी हो सकती है, इसी तरह नमाजी बनने के अंदर भी हो सकती है, कोई काम किया तो उसकी तख्तियाँ लगाते फिरना इसके अंदर भी हो सकती है। हदीस में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बेशक जहन्नम में एक वादी है जिससे जहन्नम रोज़ाना 400 मरतबा पनाह मांगती है। अल्लाह ताला ने ये वादी उम्मत मुहम्मदिया के उन रियाकारों के लिए तैयार की है जो कुरान पाक के हाफिज, गैरुल्लाह के लिए सदका करने वाले, अल्लाह ताला के घर के हाजी और राह खुदा में निकलने वाले होंगे। हाफिज, सदका करने वाले, हाजी और राह खुदा में निकलने वाले, इनके लिए जहन्नम की वो वादी तैयार की गई है। क्यों? इसलिए कि इनके ये आमाल अल्लाह के लिए ना होंगे बल्कि रियाकारी के तौर पर होंगे। अल्लाह ताला हमें रियाकारी से महफूज फरमाए। उसके बाद फरमाया वमादा अलैहिम लौ आमनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अनफकु मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह व कानल्लाहु बिहिम अलीमा, और अगर वो अल्लाह
اور قیامت پر ایمان لاتے اور اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے اس کی راہ میں خرچ کرتے تو ان کا کیا نقصان تھا، اور اللہ انہیں جانتا ہے۔ دو چیزیں ارشاد فرمائیں، ایک تو یہ ہے کہ ان کا کیا نقصان تھا اگر ایمان لاتے، یعنی کفر میں پڑھنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں، تو ان کا کیا نقصان تھا اگر ایمان لاتے۔ اور دوسری بات جو اوپر بیان کی، اوپر بیان ہوا تھا کہ یہ ریاکاری سے خرچ کرتے ہیں، تو فرمایا کہ ان کا کیا نقصان تھا کہ اگر اللہ کے لیے خرچ کر لیتے، تو خرچ کرتے تو اللہ عز و جل کے لیے خرچ کرتے، ایک تو خرچ بھی کرتے اور دوسرا اللہ عز و جل کے لیے خرچ کرتے، اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے۔ پھر فرمایا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفھا ویؤتی من لدنہ اجرا عظیما، بے شک اللہ ایک ذرہ برابر ظلم نہیں فرماتا، اور اگر کوئی نیکی ہو تو وہ اسے کئی گنا بڑھا دیتا ہے اور اپنے پاس سے بہت بڑا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک ذرہ برابر ظلم نہیں کرتا۔ یہاں پر اس آیت میں مراد یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ کسی نے نیک اعمال کیے تو اللہ تعالیٰ بلا وجہ اس کے اعمال ہی برباد کر دے، یا جتنے اس نے نیک اعمال کیے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے اس کو کم اجر دے، یا جو اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ اسے اس کی سزا دے دے، اللہ تعالیٰ اس سے بھی پاک ہے، اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرتا۔ جس نے جو عمل کیا، جو گناہ کیا، اس کو سزا ملے گی، اور اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے چاہے تو معاف کر دے گا کفر و شرک کے علاوہ، اور نیکی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ وَإِن تَكُ حَسَنَةً، اگر نیکی ہے، يُضَاعِفْهَا، تو اللہ تعالیٰ اسے کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ ایک نیکی پہ 10 گنا ثواب، 700 گنا ثواب، کئی لاکھ گنا زیادہ ثواب بھی احادیث مبارک میں مذکور ہے۔ پھر فرمایا فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، تو کیسا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے، اور اے حبیب تمہیں ان سب پر گواہ اور نگہبان بنا کر لائیں گے۔ اس آیت میں کفار، منافقین اور یہود و نصارہ کے لیے وعید ہے، کیونکہ قیامت کے دن ہر نبی اپنی ہر امتی کے نیک اور برے اعمال کی گواہی دے گا کہ اس نے کفر کیا اور یہ ایمان لایا، اس نے برائی کی، اس نے اچھائی کی، تو ہر نبی جو ہے وہ اپنی امت کے بارے میں گواہی دے گا، اور ان سب کے اوپر جو گواہی ہوگی وہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ہوگی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی جو ہے وہ سب کے اوپر مہر تصدیق ثبت فرمانے کے لیے ہوگی۔ اس کی کچھ تفصیل ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 143 کے ضمن میں بھی بیان کر چکے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا یومئذین یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض ولا یکتمون اللہ حدیثا، اس دن کفار اور رسول کی نافرمانی کرنے والے یہ قیامت کے دن تمنا کریں گے کہ کاش انہیں مٹی میں دبا کر زمین کو برابر کر دیا جائے اور یہ حساب کتاب سے ان کی جان چھوٹ جائے، لیکن وہ کوئی بات اللہ تعالیٰ سے چھپا نہ سکیں گے۔ آیت مبارکہ تو کفار کے بارے میں ہے کہ وہ یہ تمنا کریں گے، لیکن جو خوف خدا کا تقاضا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی عظمت کے دل میں ہونے کا تقاضا ہے، وہ یہ ہے کہ نیک آدمی بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے، مومن بھی ان باتوں سے ڈرتا رہے کہ قیامت کے دن پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا پیش آ جائے گا۔ چنانچہ اسی وجہ سے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے بعد تمام کائنات میں انسانوں میں سب سے افضل ہیں، آپ نے ایک مرتبہ ایک پرندے کو دیکھا تو ارشاد فرمایا اے پرندے، کاش میں تمہاری طرح ہوتا اور مجھے انسان نہ بنایا جاتا۔ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان، فرمایا کاش میں ایک درخت ہوتا جو کاٹ دیا جاتا، کاش میں ایک درخت ہوتا جو کاٹ دیا جاتا۔ تو یہ ان لوگوں کا خوف خدا ہے جو انبیاء کرام علیہم السلام کے بعد تمام امتوں کے اندر افضل ترین حضرات ہیں۔ تو ان حضرات کے ان کلمات اور ان کی اس سوچ کو دیکھ کر ہمیں اپنے احوال پر بھی کچھ غور و فکر کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا اے ایمان والو، نشے کی حالت میں نماز کے پاس نہ جاؤ جب تک سمجھنے نہ لگو وہ بات جو تم کہو، اور ناپاکی کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ حتیٰ کہ تم غسل کر لو، سوائے اس کے کہ تم حالت سفر میں ہو تو تیمم کر لو،
اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی قضائے حاجت سے آیا ہو یا تم نے عورتوں سے ہم بستری کی ہو اور پانی نہ پاؤ تو پاک مٹی سے تیمم کرو، تو اپنے منہ اور ہاتھوں کا مسح کر لیا کرو، بے شک اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے۔ یہ آیت مبارکہ اس میں جو فرمایا کہ جب نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ۔ شروع اسلام کے اندر شراب کی حرمت کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، تو اس لیے کئی حضرات جو ہے وہ شراب پیا کرتے تھے۔ تو ایک مرتبہ جو ہے وہ شراب کے نشے کے اندر نماز پڑھی گئی، تو جو امام تھا ان افراد میں سے، تو اس نے سورہ کافرون کی تلاوت کی، اور کافرون کی تلاوت کے اندر جہاں پر لفظ لا آتا تھا اس کو چھوڑ دیا۔ اب لفظ لا چھوڑنے کا مطلب الٹ بن جاتا، کیونکہ لا کا مطلب ہے نہیں، اب لا کو نکال دے تو بن جائے گا ہاں، تو اب لا اعبدو اس کا مطلب ہے میں عبادت نہیں کروں گا، اور اعبدو کا مطلب ہے میں عبادت کروں گا۔ تو یوں جو ہے وہ ساری نماز کا جو ہے وہ الفاظ بدلنے کی وجہ سے مسئلہ ہوا۔ تو اس پر قرآن پاک کی یہ آیت نازل ہوئی کہ اے مسلمانوں، جب تمہارا نماز پڑھنے کا ارادہ ہو تو اس وقت شراب نہ پیا کرو، تو اس وقت شراب کی ممانعت کا حکم ہوا۔ پھر بعد کے اندر مطلقاً شراب پینے کو حرام قرار دے دیا گیا، اور مطلقاً جو ہے وہ شراب یا وہ حرام کر دی گئی، کسی وقت بھی پینے کی اجازت نہیں۔ تو یہاں اس وقت کے اعتبار سے فرمایا گیا کہ جب تم حالت نشہ میں ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ، مراد یہ ہے کہ نماز کے وقت کے قریب جا کر شراب نہ پیو۔ کب تک حالت نشہ میں شراب کے قریب نہیں جانا تھا؟ جب تک ہوش و حواس بحال نہیں ہو جاتے، یعنی جب تک آدمی سمجھ نہیں لیتا کہ میں بول کیا رہا ہوں، تب تک جو ہے وہ نماز کے قریب جانے کی اجازت نہ تھی۔ یہ ایک مسئلہ۔ دوسرا مسئلہ یہاں پر تیمم کے بارے میں بیان کیا، فرمایا کہ حالت جنابت میں نماز کے قریب نہ جاؤ، جب تم پر غسل فرض ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ حتیٰ کہ تم غسل کر لو۔ تو غسل کرنا فرض حالت جنابت میں، جب غسل کر لے تو اس کے بعد نماز پڑھ سکتے ہیں، اس کے بغیر پڑھنا حرام۔ اچھا، اب یہ ہے کہ بعض وقت پانی نہیں ہوتا، تو اب اس صورت میں جو اجازت ہے وہ بیان کی، فرمایا کہ اگر تم مریض ہو، اس وجہ سے مریض ہو اور پانی کا استعمال کرنا تمہارے لیے نقصان دہ ہے، یا تم سفر پر ہو تو پانی ہے ہی نہیں، اب اس وقت جو ہے وہ تم نے قضاء حاجت کی کہ تم پر وضو کرنا لازم تھا، یا تم نے جو ہے وہ عورتوں سے ہم بستری کی کہ تمہارے اوپر غسل کرنا فرض ہو گیا، اب اس صورت میں جب پانی نہ ملے تو پانی نہ ملنے کی صورت میں تیمم کیا جائے گا، تو اب یہاں پر تیمم کی اجازت دی۔ تو تیمم کرنے کی اجازت کا دار و مدار جو ہے وہ ہے کہ پانی استعمال کرنے پر قدرت نہیں، یعنی صرف سفر یا صرف حضر کے ساتھ خاص نہیں ہے، اصل مدار ہے پانی استعمال کرنے پر قدرت نہیں، یا تو پانی نہیں ہے، یا پانی ہے لیکن استعمال کرنا جو ہے وہ بڑا ضرر رساں ہے، نقصان دہ ہے، اس وجہ سے استعمال نہیں کیا جائے گا۔ تو ان تمام صورتوں کے اندر تیمم کرنے کی اجازت ہے۔ تیمم کا طریقہ کیا ہے وہ مختصراً عرض کرتا ہوں۔ تیمم کرنے والا پاکی حاصل کرنے کی نیت کرے، اور جو چیز زمین کی جنس سے ہو، جیسے گرد، ریت، پتھر، مٹی کا فرش وغیرہ، اس پر دو مرتبہ ہاتھ مارے، ایک مرتبہ ہاتھ مار کر چہرے پر پھیر لے، اور دوسری مرتبہ زمین پر ہاتھ پھیر کر اپنی کوہنیوں سمیت دونوں ہاتھوں پر ہاتھ پھیر لے، یعنی اپنے چہرے کا اور اپنے دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت جو ہے وہ مسح کرے گا۔ تو یہ نیت کے ساتھ یہ دو کام کرنا جو ہے یہ تیمم ہے، تو اس میں نیت کرنا بھی فرض ہے، اور یہ دونوں اعضاء پر ہاتھ پھیرنا، چہرے پر اور دونوں ہاتھوں پر کوہنیوں سمیت، یعنی پورا کلائی بھی اس کے اندر داخل ہے، یہ کرنا جو ہے یہ تیمم کے دو فرائض ہیں۔ آیت مبارکہ جو آخری حصہ ہے جس میں تیمم کرنے کی اجازت دی گئی ہے، اس کا شان نزول یوں ہے کہ غزوہ بنی المصطلق، اس سے واپسی پر ایک جگہ رات کے وقت قیام کیا گیا، جب قیام جو ہے وہ ختم ہوا تو اب وہاں سے جب جانے لگے تو پتہ چلا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہار گم ہو گیا، نیکلس آپ کا جو ہے وہ گم ہو گیا، تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید وہاں پر قیام فرمایا۔ اب جب صبح ہوئی تو پانی نہیں، تو اس پر جو ہے پھر قرآن پاک کی یہ آیات نازل ہوئی کہ پانی نہ ہو تو تیمم کرنے کی یہ صورت ہے،
یہ آیت مبارکہ جب نازل ہوئی تو حضرت اسید بن حدیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے آل ابو بکر، یہ تمہاری پہلی برکت نہیں ہے، یعنی تمہاری برکت سے یہاں پر ہم نے قیام کیا اور اس کی وجہ سے تیمم کی آیت نازل ہوئی، مسلمانوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک سہولت مل گئی، تو یہ تمہاری پہلی برکت نہیں ہے، تمہاری وجہ سے بڑی برکتیں مسلمانوں کو حاصل ہوتی رہی ہیں۔ پھر صبح کے وقت جو ہے وہ جب اونٹ کو اٹھایا گیا تو اس کے نیچے سے ہار بھی مل گیا۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلاله ويريدون ان تضل السبيل، کیا تم نے ان لوگوں کو نہ دیکھا جنہیں کتاب سے ایک حصہ ملا کہ وہ گمراہی خریدتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی راستے سے بھٹک جاؤ۔ یہ یہودیوں کے بارے میں، عیسائیوں کے بارے میں، کہ جن کو تورات اور انجیل ملی لیکن پھر بھی وہ گمراہی پر رہے اور مسلمانوں کو بھی گمراہ کرنا چاہتے ہیں۔ مزید فرمایا واللہ اعلم باعدائکم وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا، اور اللہ تمہارے دشمنوں کو خوب جانتا ہے اور حفاظت کے لیے اللہ ہی کافی ہے اور اللہ ہی کافی مددگار ہے۔ اللہ تمہارے دشمنوں کو جانتا ہے اور اللہ حفاظت کے لیے اور مدد کے لیے کافی۔ پھر فرمایا من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعه ویقولون سمعنا وعصینا واسمع غیر مسمع وراعنا لیا بألسنتهم وطعنا فی الدین ولو انہم قالوا سمعنا واطعنا واسمع وانظرنا لکان خیرا لهم واقوما ولکن لعنهم اللہ بکفرهم فلا یؤمنون الا قلیلا۔ یہودیوں میں کچھ وہ ہیں جو کلمات کو ان کی جگہ سے بدل دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے سنا اور مانا نہیں، اور آپ سنیں اور آپ کو نہ سنایا جائے، اور راعنا کہتے ہیں زبانیں مروڑ کر اور دین میں طعنہ کرنے کے لیے، اور اگر وہ کہتے کہ ہم نے سنا اور مانا اور حضور ہماری بات سنے اور ہم پر نظر فرمائے تو یہ ان کے لیے بہتر اور زیادہ درست ہوتا، لیکن ان پر تو اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے لعنت کر دی، تو وہ بہت تھوڑا یقین رکھتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ میں چار چیزیں بیان کی۔ یہودیوں کی ان حرکات کو بیان کیا گیا جو وہ کیا کرتے تھے اور جو مذموم تھی۔ پہلی حرکت یہ ہے کہ تورات کے اندر انہوں نے تحریف کی، چیزوں کو آگے پیچھے کیا، معانی و مفہوم کو بدل دیا، ایک ان کی حرکت یہ۔ دوسرا ان کا طریقہ یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کر منافقت کرتے۔ منافقت کیا؟ زبان سے بولتے سمعنا، ہم نے سن لیا، تو جب کوئی یہ کہہ لے کہ جناب میں نے سن لیا تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ میں نے مان بھی لیا، تو اب زبان سے کہتے کہ ہم نے سن لیا، دل میں کہتے نہیں مانا، یعنی ماں سن لیا مانا نہیں، تو یہ ان کی منافقت جو ان کی زبان اور ان کے دل کے درمیان تضاد کی کیفیت تھی۔ تیسری حرکت ان کی یہ تھی کہ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسے الفاظ بولتے جس کے دو معنی بنتے ہوں، ایک اچھا ایک برا۔ اب وہ لفظ استعمال کرتے جس کا نتیجہ یہ ہوتا کہ سننے والے تو یہ سمجھتے کہ اچھا لفظ بولا ہے، اور ان کی مراد ہے وہ خبیث ہوتی تھی۔ جیسے ایک لفظ، یہاں پر دو لفظ بیان فرمائے گئے، ایک وہ جملہ استعمال کرتے اسما غیر مسمائی، سنیے آپ کو نہ سنایا جائے، تو اس کا جو استعمال تھا وہ تو یہ تھا کہ آپ سنیے یعنی ہماری بات سنیے، اور آپ کو نہ سنایا جائے یعنی کوئی بری بات آپ کے سننے میں بھی نہ آئے، کوئی بری بات آپ کے سننے میں نہ آئے، تو یہ ایک اچھی بات تھی۔ لیکن وہ اس کا معنی کیا لیتے تھے؟ وہ اس کا معنی لیتے تھے سنیے اور آپ کو نہ سنایا جائے یعنی آپ سنے ہی نہیں، تو یہ وہ مضموم معنی کے اندر استعمال کرتے تھے، تو یہاں پر اسی کا بیان کیا۔ اسی طرح ایک اور لفظ جو پہلے بھی گزر چکا، راعینا۔ راعینا کا مطلب ہے کہ ہماری رعایت فرمائیں۔ اب وہ یہی لفظ استعمال کرتے لیکن کرتے کیا کہ اس کو کھینچ دیتے ذرا، راعینا۔ اب راعینا کا ایک معنی بنتا ہے ہمارے چرواہے، اور اسی طرح لغت یہود کے اندر اس کا کچھ اور معنی بھی بنتا تھا، تو اب وہ لفظ استعمال کرتے جس کے دو معنی بنتے ہوں، ایک ظاہری ایک باطنی۔ تأثر یہ دیتے کہ ظاہری معنی مراد لے لیں اور اپنی قلبی خباثت کی وجہ سے اس کا دوسرا معنی مراد لیتے، تو یہ ان کی وہ حرکت جس پر قرآن پاک نے یہاں پر بیان کیا گیا کہ یہ اپنی زبانیں مروڑ کر رائنا کہتے ہیں اور دین میں طعنہ کرنے کے لیے رائنا کہتے ہیں، اور اگر
یہ کہتے کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی اور یہ کہتے کہ ہم پر نظر فرمائیں، آپ سنیے اور ہم پر نظر فرمائیے، یعنی اگر اچھے الفاظ کہتے، زو معنی لفظ نہ کہتے، اچھے الفاظ کہتے، اچھے معنی میں کہتے، اچھی نیت سے کہتے، تو فرمایا لکان خیر اللہ و اقوام، تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہوتا، یہ ان کے لیے زیادہ درست ہوتا۔ لیکن انہوں نے یہ کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ یہ تو کفر کے عادی ہیں، یہ تو قلبی خباثت کے عادی ہیں، تو ان پر تو اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہوئی ہے، تو ان میں اب تھوڑے ایمان لائیں گے۔ تو یہی ہوا کہ یہ زیادہ بڑی تعداد کے اندر ایمان نہیں لاتے تھے۔ اس کے بعد فرمایا یا ایہا الذین اوتوا الکتاب آمینوا بما نزل مصدقا لما معکم من قبل ان نطمس وجوہا فنردها علی ادبارها او نلعنہم کما لعنا اصحاب السبت وکان امر اللہ مفعولا۔ اے کتاب والو، جو ہم نے تمہارے پاس موجودہ کتاب کی تصدیق کرنے والا قرآن اتارا ہے اس پر ایمان لے آؤ، اس سے پہلے کہ ہم چہرے بگاڑ دیں، پھر انہیں پیٹھ کی صورت پھیر دیں، یا ان پر بھی ایسی ہی لعنت کریں جیسے ہفتے والوں پر لعنت کی تھی، اور اللہ کا حکم ہو کر ہی رہتا ہے۔ یہاں ان کی مذمت کرتے ہوئے ان کو سمجھایا گیا کہ قرآن پر ایمان لے آؤ، ورنہ ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے چہرے بگاڑ دے، تمہاری آنکھیں مٹ جائیں، تمہارے ابرو مٹ جائیں، تمہارے ناک اور ہونٹ مٹ جائیں، اور یہ تمہارا جو چہرے کا سامنے والا حصہ ہے یہ ایسا ہو جائے جیسے تمہاری گردن کا حصہ ہے، یعنی بالکل سپاٹ اور بالکل صاف ہو جائے، اور یا پھر یہ ہے کہ تمہارے اوپر اس طرح لعنت کی جائے جس طرح وہ ہفتے والوں پر لعنت کی تھی، ہفتے کے دن والوں پر لعنت کی تھی۔ ان پر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بندروں اور خنزیروں کی شکل میں تبدیل کر دیا تھا۔ تو جب یہ آیت مبارکہ جو ہے یہودیوں کے سامنے آئی تو کئی یہودی جو ہے وہ اس آیت مبارکہ کو سن کر ایمان لے آئے تھے۔ تو اس میں جو ہے وہی پہلے چونکہ یہودیوں کے بارے میں تسلسل سے کلام ہو رہا تھا، اسی کے حوالے سے بیان کیا۔ اب اس کے بعد ایک آیت مبارکہ مزید ارشاد فرمائی، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد افترا اثما عظیما۔ بے شک اللہ اس بات کو نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ کفر کیا جائے، اور کفر سے نیچے جو کچھ ہے جسے چاہتا ہے معاف فرما دیتا ہے، اور جس نے اللہ کا شریک ٹھہرایا تو بے شک اس نے بہت بڑے گناہ کا بہتان باندھا۔ اس آیت مبارکہ میں دو چیزیں، پہلی یہ ہے کہ کفر و شرک کی معافی نہیں، جس نے کفر و شرک کیا اس کی معافی نہیں، وہ توبہ کر لے تو ٹھیک ہے، ورنہ اگر وہ مر گیا تو اس کی معافی کی کوئی صورت نہیں۔ دوسری، کفر سے نیچے جو گناہ ہیں، کوئی بھی گناہ، وہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے گا معاف فرما دے گا، جسے چاہے گا، کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ سب کو معاف کر دیا جائے گا، جسے چاہے گا معاف کر دے گا۔ اس پر صرف ایک جملہ میں عرض کرتا ہوں کہ کتنا کریم ہے وہ خدا جو لاکھوں گناہ کرنے والے بندے کو معافی کی امید دلا رہا ہے، جو لاکھوں گناہ کرنے والے بندے کو معافی کی امید دلا رہا ہے، کتنا کریم ہے وہ خدا، اور کتنا گھٹیا ہے وہ بندہ جو ایسے کریم کے کرم و رحمت پر دل و جان سے قربان ہو کر اس کی بندگی میں لگ جانے کی بجائے اس کی نافرمانیوں پر کمر بستہ رہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اطاعت گزار بندوں میں شامل فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔